कि उन्होंने जो जनरल इलेक्शन है उनकी एक तरह से कैंपेन की तैयारी पकड़ ली है। आज देखिए ना, मेरा मतलब है 12 सीटें हैं पीएमएलएन की लाहौर के अंदर, और आपसे लिबर्टी स्क्वायर ना भरा जाए। इलेक्शन अपने वक्त पे ही, जो पीएमएलएन को तोड़ना चाहता था उसकी पार्टी कराची में किरची किरची हुई पड़ी है। पाकिस्तान का आईएमएफ के साथ जो प्रोग्राम है, इसकी मुद्दत 30 जून को खत्म हो रही है। अगले इलेक्शन के अंदर पीटीआई पे पाबंदी नहीं होगी। इमरान खान साहब मैदान में नहीं। इमरान खान खुद को अगले इलेक्शन के लिए कैंपेन चलाता हुआ नहीं देख पा रहे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बात के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान अफीफा राव और मेरे साथ मौजूद है मुल्क के नामवर तज्जिया का रिजवान रजीक साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर वैसे तो और भी बहुत सी अहम खबरें हैं, लेकिन मैं चाहूंगी कि सबसे पहले मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तकरीर से शुरू करते हैं, जो उन्होंने आज़ाद कश्मीर में मुश्ताक मिन्हाज साहब की कंपेन करते हुए की। तो क्या ये बाकायदा तौर पे उन्होंने जिस तरह से एक वो जारहाना तकरीर की और इमरान खान साहब के ऊपर तनकीद करते हुए, लग ऐसा रहा है कि उन्होंने जो जनरल इलेक्शन है उनकी एक तरह से कंपेन की तैयारी पकड़ ली है और अब वो आगे जो है वो इसी टेम्पो को बरकरार रखेंगी। तो आपका क्या कहना है इस बारे में, आपको क्या लगता है? पीएमएलएन की जो जनरल इलेक्शन की कैंपेन होगी वो तो चलेगी मियां नवाज शरीफ के वापस आने के बाद। और अच्छा। मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं, वो, मेरी जो पुरानी इतलात है, नई इतलात जो है वो मुझे नहीं मिली, लेकिन जो पुरानी इतलात हैं उनके मुताबिक नवाज शरीफ साहब इलेक्शन जिस दिन होंगे उससे 2 माह पहले पाकिस्तान में तशरीफ, और पूरे 2 माह दिए जाएंगे उनको इलेक्शन कैंपेन चलाने के। तो सर आपको और लगता है कि जिस तरह के हालात चल रहे हैं उसमें ये 2 माह काफी होंगे? नवाज शरीफ साहब का कॉन्फिडेंस यही है, जो उन्होंने मुख्तलिफ लोगों से डिस्कस किया है, कि अगर उन्हें 2 माह कैंपेन के लिए मिल जाए तो वो पंजाब जो है वो इमरान खान के पास नहीं जाने देंगे। ये उनका दावा है, या उनके करीबी हलकों का दावा है। क्योंकि लास्ट टाइम जो है जब इलेक्शन हुए थे तो वो जेल में थे ना। तो बिल्कुल। खैर, ये अपनी जगह के ऊपर है एक बात। खुडिया में जलसा हुआ था, फिर उसके बाद बिहाड़ी में जलसा हुआ। ये 2 भरपूर जलसे करने के बाद लाहौर में जो लिबर्टी में इन्होंने 28 मई का शो किया, वो बहुत माठा शो था, अगर हमें ये कहने की इजाजत दी जाए। जो मरियम ने बिल्कुल। लाहौर के लिए जिन साहब को मुंतखब किया है पीएमएलएन लाहौर की क़यादत के लिए, वो खोखर साहब जो हैं, वो शायद उनके खिलाफ मुज़ाहमत आ रही है, या लोग इस फैसले को, या लाहौर के अंदर, आज देखिए ना, मेरा मतलब है 12 सीटें हैं पीएमएलएन की लाहौर के अंदर, और फिर उसके नीचे सूबाई बिल्कुल। असम्बलियों की भी सीटें होंगी। और आपसे लिबर्टी स्क्वायर ना भरा जाए तो ये, और भरपूर तरीके से ना भरा जाए, फिर वहां पे कोई काबिल जिक्र कोई एमपी एमएनए मौजूद ना हो, और जो दूसरे लोग हैं जो कि पार्टी के साथ डेडिकेटेड हैं या पार्टी के एमएनए हैं, वो इस बात की शिकायत करते हुए पाए जाएं कि उन्हें किसी ने बुलाया ही नहीं, उन्हें किसी ने दावत ही नहीं दी, उन्हें किसी ने इतला ही नहीं दी, कोऑर्डिनेट नहीं किया गया हमारी तरफ से, इनकी तरफ से। तो हम तो आ गए हैं, लेकिन चूंकि हमें कहा नहीं गया था तो हम वर्कर नहीं लेके आए। तो मतलब ये थोड़ी सी ना वो वाली जाहिर होती है कि वो उनके फैसले से तो सर अगर जिस तरह की ये सारी बातें आपने आपने पीएमएलएन के अपने लोगों के बारे में बताई, तो ठीक है इलेक्शन कैंपेन के लिए हो सकता है कि 2 महीने बहुत हो, लेकिन अगर पार्टी के अंदर इस तरह के इख्तलाफात हैं तो आपको लगता है कि ये वाला टाइम काफी होगा? देखिए, पार्टी के अंदर इख्तलाफात जो है ना वो उस दिन ही खत्म हो जाएंगे जिस दिन नवाज शरीफ साहब वापस आ जाएंगे। इख्तलाफात जो हैं वो मरियम नवाज शरीफ के कुछ फैसलों से हैं। तो इसलिए मेरा ख्याल ये है कि मैं जो स्कीम है, मेरा ख्याल नहीं है, जो स्कीम है ना वो यही है कि नवाज शरीफ साहब 2 माह पहले तक पाकिस्तान में होंगे। अब आप वाला सवाल अपनी जगह पे मौजूद है कि क्या वो 2 माह के अंदर इंटरनल और एक्सटर्नल थ्रेट के ऊपर काबू पा लेंगे। तो मेरा सवाल वही है कि कम से कम उनकी अपनी फीलिंग यही है। तो अगर 8 अक्टूबर को इलेक्शन होने हैं, जो कि अगर कौमी असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करके खत्म होती है तो 8 अक्टूबर को होंगे,
اور اگر وہ اس بالکل کو ایک ہفتہ یا ایک دن پہلے توڑ دیتے ہیں تو پھر نومبر میں الیکشن چلے جائیں گے. تو بالکل اگر نومبر میں ہونے ہیں اگر نومبر میں الیکشن جائیں گے تو وہ بھی ٹیکنیکلی جائے جائیں گے, کوئی غیر آئینی اقدام نہیں ہوگا. اس ویکینڈ کے اوپر میں نے کافی سارے لوگوں سے بات کی ہے. الیکشن اپنے وقت پہ ہی ہوں گے, جو آئین کے اندر دیا ہوا اسٹیپولیٹڈ ٹائم قومی اسمبلی کے, اور ظاہر ہے کہ پنجاب اسمبلی کے تو حوالے وہ اکتوبر بنا. ہاں جی پنجاب نہیں, اکتوبر یا نومبر. پنجاب اسمبلی صحیح. کے حوالے سے وائلیشن ہو چکی ہے, کے پی کی اسمبلی کے حوالے سے وائلیشن ہو چکی ہے, لیکن وائلیشن کی وجہ سے جنہوں نے عمل کروانا تھا اس کے اوپر, ہماری سپریم کورٹ, وہ بھی پیچھے ہٹتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے. تو ایسی صورت میں جی قومی اسمبلی کے حوالے سے کوئی ایک دن کی بھی بلکہ ایک منٹ کی بھی وائلیشن نہیں ہوگی. ایک تجویز یہ بھی میڈیا کے اندر پھیلائی گئی کہ جناب ارلی الیکشن کے اندر جو ہے نا چلے جایا جائے, جولائی کے اندر. لیکن یہ بالکل میڈیا کی اپنی تھی, کیونکہ مطلب کہ جس طرح مہنگائی کا حال ہے, اس بجٹ کے اندر ریلیف دیے بغیر, بجٹ کے حوالے سے بھی آپ کو ایک خبر بتاتا چلوں. جی اس میں بتاتا ہوں ابھی تھوڑی دیر میں, لیکن اگر فوری دو گروپ ہیں پی ایم ایل این میں, ان کا خیال یہ ہے کہ بجٹ کے اندر ہم امیڈیٹ ریلیف دیتے ہیں تو وہ ریلیف 4 مہینے تک یعنی کہ اکتوبر تک سسٹین نہیں کر سکے. تو ایسی ٹھیک ہے. صورت کے اندر جو ہے ہمیں جولائی میں ہی الیکشن کال کر دینے چاہیے, جون کے بجٹ اناؤنس کرنا چاہیے, امپلیمنٹ کرنا چاہیے, اور جولائی کے اندر الیکشن اناؤنس کر کے اور سپٹمبر میں الیکشن کروا دینے چاہیے. لیکن صحیح. دوسرا گروپ جو ہے نا, اس کا خیال ہے کہ نہیں, ہم اعتبار نہیں کر سکتے امرتا بدیال صاحب اور ان کی زیر انتظام عدلیہ کے اوپر. انہوں نے تاک کے ہمیں ڈسکوالیفائی کرنا ہے اور اس کے خلاف ہمارے پاس کوئی فورم دستیاب نہیں ہوگا, لہذا ہمیں رسک نہیں لینا چاہیے. تو کم وقت صحیح. میں جو امپیکٹ ہے ہمیں اکتوبر, وہ کہہ رہے ہیں اکتوبر نومبر کی تیاری کرنی چاہیے. تو یہ دو رائے ہیں, لیکن زیادہ ڈومینیٹ رائے کرتی ہوئی ہمیں اکتوبر نومبر کی نظر آ رہی ہے. وہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ اپریل 2024 میں الیکشن ہوں گے یا نومبر 2024 میں الیکشن ہوں گے, میرا خیال یہ ہے, میری جو رائے ہے اس میں تو یہ مجھے مطلب کہ یہ اپنی موت مرتی ہوئی نظر آ رہی ہے, یہ والی افواہیں. جی صرف میڈیا پہ آج کل ایک اور خبر جو بہت زیادہ گردش کر رہی ہے وہ ہے ہمارے جو سابق آرمی چیف تھے ان کے حوالے سے. ہم نے یہ تو روایت دیکھی تھی کہ جو ہمارے سیاستدان ہیں جب ان کے پاس سے وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹ جائے یا عہدہ نہ رہے اس طرح سے, تو ان کے اوپر جو ہے وہ آوازیں بھی کسی جاتی ہے, جوتے پھینکے جاتے ہیں ان کے ساتھ, ان کو اس طرح کی چیزوں کا جو ہے وہ نشانہ بنایا جاتا ہے. لیکن اب ہمارے جو سابق آرمی چیف تھے ان کے حوالے سے بھی جو ہے وہ اسی طرح کی کچھ خبر گردش کر رہی ہے کہ ان کے ساتھ شاید فرانس میں کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے پیچھے کیا وجہ ہو سکتی ہے, یا اب کیا اس طرح کی روایت بھی ہمیں سامنے نظر آئیں گی؟ 3 2 1. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ ویڈیو اس وقت وائرل ہے. اس ویڈیو میں ایک نوجوان ہے جو مسز قمر جاوید باجوہ اور جناب قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں وہ اندرون شہر پیرس کی گلیوں میں پھر رہے, اور بالکل وہاں پہ وہ ان کے ساتھ نا بدتمیزی کرتا ہے, ان کو گالیاں دیتا ہے, پھر ان کا پیچھا کرتا ہے, ان کو چیز کرتا ہے. تو جی قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں وہ اریٹیٹ بھی ہوتے ہیں, برداشت بھی کر رہے ہیں, اور وہ پشتوں میں ان کی جو مسز ہیں ان کے بارے میں بھی غلاظت کہہ رہے ہیں. دیکھیے ہم قمر جاوید باجوہ صاحب کی جو بھی ان کی سیاسی مقاصد تھے اس سے ایگری جی نہیں کرتے, اور بالکل جو وہ اس کا اعتراف بھی کر رہے ہیں مختلف جرنلسٹوں سے مل کے, ہم اس کو بھی اپریشیٹ نہیں کرتے. لیکن یہ کوئی صحیح. طریقہ نہیں ہے کہ وہ فیملی کے ساتھ کسی جگہ پہ پھر رہے ہوں اور آپ ان کو گالیاں بکیں یا آپ ان کا کیمرہ لے کے پیچھا کریں. صحیح. مطلب کہ بالکل وہ جو ہے یہ دس از کنڈیمیبل نا. آپ ان کے بالکل خلاف ہیں, آپ ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کریں, جا کے ان کو قانون کے کٹہرے میں گھسیٹیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کوئی غلط کیا ہے
تو اگر آپ نہیں کر سکتے تو پھر کم از کم یہ نہیں ہونا چاہیے، یہ بدتمیزی ہے. اس کو اگر اپروو کیا گیا یا اس کی اجازت دی گئی تو کل کو کوئی بھی سڑک پہ نکلنے جوگا نہیں رہ جائے گا. کل کو عمران خان صاحب نکلیں گے تو ان کے بھی مخالفین، ان کے حامی زیادہ ہیں تو ان کے مخالفین بھی زیادہ ہیں. سر آپ عمران خان صاحب کی آپ نے بات کی، تو عمران خان صاحب نے جو ایک حالیہ انٹرویو دیا ہے اس میں تو وہ تو آلریڈی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ان کو ذاتی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ واقعی کوئی ذاتی انتقام چل رہا ہے؟ دیکھیے، جو نئی باتوں کا وہ اعتراف کرتے رہتے ہیں. پہلے انہوں نے کہا کہ میں قمر جاوید اپنا حافظ عاصم منیر صاحب کو واپس آنے کے بعد نہیں ہٹاؤں گا، وہ خواہ میری طرف سے غلط فہمی میں مبتلا ہے. پھر یہ خبر رپورٹ ہو گئی کہ جناب عاصم منیر صاحب کو انہوں نے اس لیے پرانے عہدے سے ہٹایا تھا، ISI چیف کے عہدے سے، کیونکہ انہوں نے ان کی جو موجودہ بیگم ہیں ان کے بارے میں جو ہے وہ پکڑ لیا تھا. اب کوئی اور اعتراف آ گیا اس حوالے سے کہ جناب عمران خان صاحب جو تھے وہ چاہتے تھے کہ پنجاب کے اندر انہیں PMLN کے اندر گروپ بنا کے دیے جائیں، توڑ کے دیے جائیں گروپ. یعنی کہ PMLN کو پنجاب کے اندر گروپوں میں تقسیم کر کے ISI انہیں دے. اور عاصم منیر صاحب چونکہ اس وقت ISI کو ہیڈ کر رہے تھے، اینڈ ہی ریفیوزڈ کہ جناب یہ ہمارا کام نہیں ہے، اگر آپ کی خواہش ہے تو آپ پولیٹیکلی کیجئے، ہم آپ کو نہیں کر کے دیں گے. تو اس وجہ سے ان کو ہٹایا گیا. جو تازہ ترین رائٹر کا انٹرویو ہے اس کے اندر یہ کہا جا رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ وہ عمران خان صاحب اس انٹرویو کو اون کر رہے ہیں، وہ اس کو ڈس اون نہیں کر رہے. تو اگر وہ ڈس اون کر رہے ہوتے اس بات کو، اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو صاحب ہیں وہ پیش امام ان کا نام ہے، وہ رائٹر کے بیورو چیف ہے، انہوں نے انٹرویو کیا ہے. انٹرویو کے اندر کچھ چیزیں انٹرویور جو ہوتا ہے، یعنی جو انٹرویو کرتا ہے، وہ ٹیکسٹ کی شکل کے اندر لکھتا ہے نا. بہت امپورٹنٹ بات ہو تو وہ قوموں کے اندر کوٹ کر دیتا ہے. یہ بات کہ جناب جنرل صاحب جو ہیں وہ ان سے کہا گیا کہ PMLN کو پنجاب میں توڑ کے دو، تو وہ پنجاب میں نہیں توڑ کے انہوں نے، تو اس وجہ سے اختلافات ہوئے اور اس وجہ سے انہیں ہٹایا گیا. آج مریم نواز شریف نے بھی اسی کو اپنی تقریر کا موضوع بنایا نا باغ میں، اور انہوں نے کہا کہ جو PMLN کو توڑنا چاہتا تھا اس کی پارٹی کراچی میں کرچی ہوئی پڑی ہے، اور کراچی کے اندر جو ہے وہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ ان کرچیوں کو اٹھا کے اپنا میئر لانا چاہ رہی ہے. حالانکہ عمران خان صاحب نے حمایت کا اعلان کر دیا ہے این بلاک جماعت اسلامی کا. تو اصولی طور پہ اگر جمہوری اصول کو دیکھا جائے تو جماعت اسلامی کا میئر آنا چاہیے. ہاں، لیکن وہاں پہ اب 3-4 ٹکڑے بن گئے ہیں PTI کے، اور کوئی کسی طرف جا رہا ہے، کوئی بارگیننگ کر رہا ہے. تو عمران خان صاحب جو ہے اس حوالے سے اس انٹرویو کے اندر بھی اعتراف کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ انہوں نے کوئی سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہا اور پارٹی نہیں ہوئی. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. تو بہرحال جو ہے وہ آگے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں آپ کے پاس اور کیا سوال ہیں آپ کی زمبیل. سر چیز اب بجٹ کی آپ نے بات کی تھی کچھ دیر پہلے، تو جون کا مہینہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اب الیکشنز کی جو ہے وہ بھی تاریخ قریب ہے. تو آپ کو IMF کے ساتھ معاہدہ جو ہے وہ ہمارا 30 جون کو ختم ہو جائے گا، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ بجٹ IMF کے بغیر جو پیش کیا جائے گا، یا کیا یہ اس طرح سے پیش کیا جا سکتا ہے، اور اگر یہ کیا جائے گا تو آگے اس کے جو اثرات ہیں وہ کیا ہوں گے ہماری معیشت پہ؟ دیکھیے، کچھ مطلب کہ مستند ذرائع سے یہ خبریں ہوئی ہیں، وہی بات جو ہم اپنے اس کے اندر پہلے کہہ چکے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ یہ پاکستان کا IMF کے ساتھ جو پروگرام ہے اس کی مدت 30 جون کو ختم ہو رہی ہے. لیکن یہ بات اپنی جگہ پہ موجود رہنی چاہیے کہ IMF کسی ایسی حکومت سے معاہدہ نہیں کرتا جو ہے نا کہ جس کی مدت 6 ماہ سے کم ہو، اور چونکہ اس حکومت کی مدت اب صرف 4 ماہ رہ گئی ہے تو اس کے ساتھ تو IMF بالکل بھی نہیں کرے گا. ٹھیک ہے، 4 ماہ بھی کیسے رہ گئی، ہم جون میں بیٹھے ہوئے ہیں نا.
जी, जुलाई, अगस्त, ऐसे ही सितंबर और अक्टूबर में इलेक्शन हो जाए, 4 माह रह गई। तो मैंने आपसे अर्ज किया था बिल्कुल। कि हुकूमत से फायदा कोई नहीं करेगा। अब हुकूमत के पास दो चॉइसेस हैं। एक तो वो आईएमएफ के, अच्छा 30 जून को मुआहदे की मुद्दत भी खत्म हो गई है, आईएमएफ ने मुआहदा भी नहीं करना, इसका मतलब है तुम साडली मार गए, ऐसे तो मार गए, ठीक है ना। इसका मतलब बिल्कुल, तो यही हुआ ना, आईएमएफ का, सीधी सीधी बात है। अब अगर आईएमएफ ऐसे ने ही है। किसी ऐसी हुकूमत से मुआहदा करना है जिसके पास पूरा मैंडेट हो और जो 2 साल, 3 साल, 5 साल का मैंडेट लेके आए हो, तो वो अक्टूबर के बाद ही हो सकता है। ये जो बिल्कुल। इलेक्शन को आगे ना ले जाने की फिलॉसफी है, ये यहीं से समझ आती है कि आपकी नई सही। हुकूमत आई, नई हुकूमत आईएमएफ के साथ दोबारा बैठेगी और कोई मुआहदा करेगी और उस मुआहदे के ऊपर अमल दरामद शुरू होगा, ठीक है। तो आप बिल्कुल। उस 3 साल मुआहदे के अंदर से फिर निकलेंगे तो फिर जाके कोई मैशत की बहाली की सूरत नजर आएगी। तो आप जो हैं इसी असना के अंदर अगर हमें आईएमएफ जो है अब इस सूरत के अंदर हुकूमत जो बजट बना रही है, जो 9 जून को पेश किया जा रहा है, वो बजट वही है कि जिसमें ज्यादातर तो कॉस्मेटिक मैयर होंगे, लेकिन हुकूमत एक दफा बजट खसारे को, फलाने को, ढमकाने को नजरअंदाज करते हुए लोगों को हेवीली सब्सिडाइज करने जा रही है अगले 4 माह के लिए। और पीटीआई इसको रुकवाने की कोशिश करेगी अदालत में जाके, कहेगी हमें सर पीटीआई बजट बजट रुकवाने की तो बड़ी बात की बात है पीटीआई की तरफ से, लेकिन अभी पहले जिस तरह से मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है वो इशारतन बात करें कि जी अगर अदालत पीटीआई पे पाबंदी लगाना चाहती है तो खास कम और जहां पाक और ये वो, तो क्या उससे पहले पीटीआई पे कोई पाबंदी लगने का कोई इम्कान आपको नजर आता है कि शायद उनके ऊपर पाबंदी लग सकती है? नहीं, पीटीआई पे पाबंदी नहीं होगी अगले इलेक्शन के अंदर, पीटीआई पे पाबंदी नहीं होगी। लेकिन इलेक्शन जब होगा, जो हमें जराए बताते हैं, इमरान खान साहब मैदान में नहीं होंगे। और अच्छा। इमरान खान से साहब से मिलके आने वाले कुछ सहाफियों ने हमें 2 तरह की बातें बताई। एक तो उन्होंने अदलिया से उम्मीद अपनी खत्म कर दी है इमरान खान साहब ने, ठीक है। अच्छा। और जी। दूसरा उन्होंने मतलब अब उनका ख्याल नहीं है, पहले उनका ख्याल था कि जज जो है ना हमें हेल्प आउट करेंगे, ये करेंगे, तो गुफ्तगू के अंदर उनका ये तासुर था कि उनकी अदलिया से उम्मीदें खत्म हो चुकी हैं। और दूसरी तरफ जो है वो मेरा मतलब है ये भी उनके ख्याल के जहन के नेहा खाने में कहीं पे है कि वो अगली इलेक्शन के अंदर मौजूद नहीं होंगे। अच्छा। यही बहुत सारे सर्कल्स जो हैं वो कह रहे हैं, वो घर में हूँ, तो सर वो अगर जेल में ये हूँ। तो ये क्या यही वजह तो नहीं है कि ये इतने ज्यादा लोग जो है वो पीटीआई छोड़ के जा रहे हैं? नहीं, आप देखिए उनमें से ज्यादातर लोग जो हैं वो या तो सियासत छोड़ रहे हैं या पीटीआई का ओहदा छोड़ रहे हैं, लेकिन पीटीआई नहीं सर छोड़ रहे। सियासत छोड़ने का क्या मकसद है? तो थोड़े दिनों के बाद वो वापस भी आ सकते हैं, आपको पता ही है। हाँ, ये वाला ना थोड़े दिनों के बाद वापस भी आ सकता है। और पीटीआई वो को तो जैसे बिल्कुल तबीयत नासाज जैसे कोई इम्पोर्टेंट मौका है तो हमारे सियासतदानों की तबीयत नासाज हो जाती है, जब वो टाइम गुजर जाए तो फौरन उनकी सेहत बहाल हो जाती है, खिदमत खल्क भी याद आती है, तो ये सियासत तो कभी भी याद आ सकती है। हाँ बिल्कुल, उन्हें सियासत कभी भी याद आ सकती है, उनके दिल के अंदर मोहब्बत, वतन की मोहब्बत जाग पड़ती सकती है, कुछ भी हो सकता है ठीक है। और इंटरेस्टिंगली मेरा ख्याल है 90% के करीब लोगों ने सियासत छोड़ी है, पीटीआई नहीं छोड़ी, ठीक है। तो वो किसी भी वक्त जो है, अब उसमें कुछ वहां पे जो इतलात हैं वो यही हैं। हाँ, 2 बातें ये मेरे लिए बड़ी हैरान कुन थी। जब एक साहब जो थे वो कुछ लोगों के साथ मिलने गए और मिलके वापस आए तो उन्होंने कहा कि इमरान खान की बातों से उन्हें लगा कि इमरान खान खुद को अगले इलेक्शन के लिए कैंपेन चलाता हुआ नहीं देख पा रहे, ठीक है। और अच्छा। दूसरा उन्होंने ज़हनी तौर पे तस्लीम कर लिया है कि मैं अगला इलेक्शन के अंदर से बाहर हूँ। अब वो सही। बाहर है, एक बहुत बड़ा वोट बैंक जो है वो डिसहार्ट ना हो जाए, किसी ना किसी शक्ल के अंदर पीटीआई जो होगी उसे सियासी मैदान में रखा जाएगा। इसलिए पीटीआई के ऊपर शायद पाबंदी ना लगे, मौलाना की ख्वाहिश पूरी ना हो,
سر لیکن وہ لیکن یہ بات بھی تو آپ مانے، جس طرح سے ابھی آپ نے اس ویلاگ کے سٹارٹ میں بات کی تھی کہ جیسے ہی میاں نواز شریف صاحب واپس آئیں گے تو نون لیگ کے سارے اختلافات ختم ہو جائیں گے. تو اگر پی ٹی آئی میدان میں ہوگی اور وہ عمران خان کے بغیر ہوگی تو وہ کیا پی ٹی آئی ہوگی؟ میں یہی کہہ رہا ہوں نا، وہ اگر عمران پی ٹی آئی میدان مطلب یعنی کہ آپ یہ دیکھ لیں کہ جو کچھ پچھلی دفعہ میدان سے نکال کے نواز شریف کے ساتھ کیا گیا تھا، وہی اس دفعہ عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے. یہ ہمارے دوست کی فیلنگ ہے. تو ناظرین آپ نے سنا، رضوان صاحب نے آپ کو بتایا کہ ان کے دوست کی کیا فیلنگ ہے، لیکن آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، یہ فیلنگز کس حد تک سچی ثابت ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی، وہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. جو زیادہ دور نہیں ہے، چند ماہ میں اس بات کا فیصلہ ہو ہی جائے گا، اور پاکستانی عوام کی جو ہے وہ قسمت کا فیصلہ لکھا جائے گا کہ آخر اگلے آنے والے سالوں میں ہم پہ کون حکومت کرنے والا ہے. تو آج کے ویلاگ کے لیے اتنا ہی. ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی رائے دینا مت بھولیے گا. انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.